بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل صبا فیشن. تو ویورز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک و خیریت سے ہوں گے. تو میرے پیارے پیارے ویورز, مطلب آپ لوگ کیسے خوش و خیریت سے رکھے, آمین. تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے, ویڈیو کے بارے میں بتانے سے پہلے, میں آپ سب سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ میرے چینل پہ نہیں ہیں تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے. تو میرے پیارے ویورز, آج آپ کے ساتھ میں کچھ فری ڈیزائنس آئیڈیاز لے کے لائی ہوں جو کہ بہت زیادہ بیوٹیفل, بہت زیادہ اسٹائلش ہیں, ایک دوسرے سے بہت زیادہ ڈفرینٹ اور چینج ہے. بہت زیادہ بیوٹیفل فیٹ پہ فلاورس بنے گئے ہیں جو کہ بہت زیادہ بیوٹیفل لگ رہے ہیں, گڈ لکنگ لگ رہے ہیں اور اچھے اچھے ڈیزائنس کے ساتھ ہیں. یہ ویڈیو آپ سب کو یقیناً بہت زیادہ پسند آئے گی, یہ ویڈیو آپ سب کو یقیناً بہت زیادہ اچھی لگے گی, بہت زیادہ پسند آئے گی. خاص کے جن گرلس کی مہندیاں ہیں یا وہ برائڈل ہیں تو ان کے لیے یہ بہت زیادہ اچھی مہندی ڈیزائن فٹ ہے. اگر آپ ہینڈ مہندی ڈیزائن دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ مہندی کی ڈریسز دیکھنا چاہتے ہیں وہ میرے چینل پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈس, میرا چینل ضرور وزٹ کیجیے اور ویڈیو اچھے اچھے دیکھیں, لائک کریں اینڈ شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کریں. اور یہ بہت زیادہ اچھی ویڈیو ہے, آپ سب یقیناً بہت زیادہ پسند کریں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز کمنٹ کر کے اس ویڈیو کو ضرور ہزار کریں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو کیسی لگی. تو میرے پیارے ویورز, آج آپ لوگوں کے آپ سب کو پیار سے, آپ لوگ کی عزت سے, آپ لوگ جو میری ویڈیو دیکھتے ہیں اس کے لیے آپ ایسے دیکھا کریں, لائک کیا کریں اینڈ شیئر کیا کریں. آپ سب بہت اچھے ہیں. تو ویورز, ویڈیو نہیں آنے والی ویڈیو ضرور دیکھے گا. اور آپ سب کو کس طرح کی ویڈیو چاہیے, ریکویسٹ بھی چینل ضرور سبسکرائب کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ ویڈیو کس طرح کی چاہیے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ وہی آپ سب کے ساتھ شیئر کریں گے. اینڈ چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اینڈ تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.